پتہ ہے رکوع اور قیام کا مزہ کیا ہوتا ہے, اسے کیا پتہ ہے کہ روزے کا سرور کیا ہوتا ہے. تو اگر ہم اپنے دل کے میل اتاریں گے تو دل کی آنکھیں کھلیں گی, تو پھر زندگی کا لطف آنا شروع ہوگا, پھر پتہ چلے گا اسلام کیا ہے, پھر پتہ چلے گا دین کیا ہے. اللہ اکبر. اسی لیے قرآن کا من کانا فی ہاذہ اعما فہو فی الآخرۃ اعما و ادل سبیلا, جو دنیا میں اندھا رہا کل قیامت کے دن بھی نابینا اٹھایا جائے. اس سے ان آنکھوں کی بے نوری مراد نہیں ہے, دل کی بے نوری مراد ہے. اقبال نے کہا تھا, دل بینا بکر طلب خدا سے, کہ آنکھ کا نور دل کا نور نہیں, آنکھ کا نور اور ہے, دل کا نور اور ہے. تو جس طرح آنکھ بے نور ہو جائے, آنکھ پر دھن جالا ککرے اور سفید اور کالا موتیا اتر آئے, تو ہم سب کچھ بیچ کر کے بھی آنکھوں کا نور خریدنے کی کوشش کرتے ہیں, تو یار کبھی اجڑے ہوئے دل کا بھی تو علاج کرواؤ. علاج تمہارے گھر میں پڑا ہے, راتوں کی تنہائیوں میں اٹھ کے قرآن پڑھو اور ساتھ رویا کرو, دیکھنا دل کے میل اترنے شروع ہو جائیں گے, اور دل کے پردے سے وہ غلاستیں جب اتریں گی تو پھر پتہ چلے گا کہ دل جمال یار کیسے دیکھتا ہے, دل کی دنیا کیا ہے. وچے ہی بھیڑے وچے ہی چھیڑے وچے ہی ونج مہانے ہو, 14 طبق دلے دے اندر تمبو وانگو تانے ہو, پھر پتہ چلے گا یہ دل دنیا کیا ہے, پھر اس کی تڑپ اس کی بے چینی اس کا اضطراب زندگی کا حاصل بن جائے گا, پھر زندگی کی بے چینی اور دل کی بے چینی اور دل کا محبوب کی یاد میں تڑپنا تمہیں سرور دے گا, پھر تم ایک ایک عزب میں دل مانگو گے, وہ مزہ دیا تڑپ نے میری آرزو ہے یا رب, وہ مزہ دیا تڑپ نے میری آرزو ہے یا رب, میرے دونوں پہلوؤں میں دل بے قرار ہوتا. پھر سمجھ آئے گی کہ یہ دل کتنی قیمتی شے ہے. اللہ نے بدن میں آنکھیں بھی دو رکھی ہیں, کان بھی دو رکھے ہیں, ہاتھ اور پاؤں بھی دو رکھے ہیں, لیکن دل ایک ہی رکھا ہے, اور دل عرش اللہ ہے, اللہ کا عرش ہے, پھر پتہ چلے گا. تو آئیے دل سے زنگ اتاریں, میل اتاریں, دل مصفہ ہو, دل خوبصورت بن جائے, پھر دل کی کشکول پھیلا کے پھر عرض کریں, ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی, اب تو آجا اب تو خلوت ہو گئی. لیکن یہ میل کچیل سے ہٹا ہوا ہوگا تو گندی جگہوں پہ محبوب تو نہیں آتے ہیں. تو حسد حقد کینے بغض نفرتیں یہ ہم پالے رکھتے ہیں, اپنی زندگی کو ہم نے خود بوجھل بنایا ہوا ہے. میاں حسد کرنے سے محسود کا کیا ہوگا, ہم اپنے آپ کو تلخی میں مبتلا کیے ہوئے ہیں. بغض رکھنے سے مبغوض کا کیا ہوگا, ہم اپنے آپ کو بوجھ میں مبتلا کیے ہوئے. تو اپنے دل سے یہ سارے بوجھ اتار کر کے جب دل کو مصفہ اور مزکہ کریں گے تو پھر دیکھیے کہ دل کے آئینے میں کیسے جمال یار دکھائی دیتا ہے. تو اس دل کی اصلاح ہوگی کثرت کے ساتھ قرآن مجید کی تلاوت کرنے سے. تو راتوں کی تنہائیوں میں اٹھ کے قرآن پڑھو, دیکھنا کہ کیسے دل کے زنگ اترتے ہیں. بعض لوگ بڑی عجیب خبر سناتے ہیں, میاں تمہیں کیسے پتا؟ وہ کہتا ہے میں رات اچانک نیند نہیں آ رہی تھی تو ایک چینل کھولا تو اس میں یہ خبر چل رہی تھی. تو میں نے کہا تجھے نیند نہیں آ رہی تھی تو نے چینل کھولا, کاش تو قرآن کھول کے بیٹھ جاتا, تجھے وہ دکھائی دیتا کہ تیرا اندر تیرا باہر روشن ہو جاتا. تو راتوں کی تنہائیوں میں اٹھ کے قرآن مجید پڑھنے کا مزاج پیدا کریں, اپنی صبح کا آغاز قرآن مجید کی تلاوت سے کریں, اپنے دن کو سمیٹیں, سونے کی تیاری کریں, سورہ ملک سے اپنے معاملات کو سمیٹیں, یہ چند دن کر کے دیکھ لیں. اور اگر آپ کو معاشی مسائل ہیں مشکلات ہیں تو سورہ واقعہ اس کے لیے اکثیر ہے, صرف 3 رکوع ہیں,